السلام علیکم میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں آج کا ہمارا ایمان فروز موضوع ہے بحبت سے بچاؤ تو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے تمام طریقے اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا مالک ہے درود اور سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو تمام انسانیت کے لیے ہدایت اور رحمت بن کر آئے آج ہم جس برائی کے بارے میں بات کرنے جا رہی ہیں وہ ہمارے گھروں میں بھی ہے ہماری گلیوں میں محفلوں میں چائے کے ہوٹلوں میں بھی ہے اور افسوس ہمارے دلوں میں بھی ہے اور وہ ہے گیبت آج کی ویڈیو میں آپ قرآن پاک کا روشن پیغام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احدیث مبارک اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکمت برکول اور ایک ایسی کہانی ہوگی جو دل پر نقش چھوڑ جائے گی اور ہماری زندگی ہی بدل دے گی آئیں سب سے پہلے قرآن پاک کے نور سے بات کی روشنی شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں اور تم میں سے کوئی دوسرے کی غیبت نہ کرے کیا تم میں سے کوئی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا سورة الحجرات آیات نمبر بارہ دوستو یہ مثال کوئی عام انسان نہیں دے رہا بلکہ یہ اللہ تعالیٰ خود دے رہے ہیں اللہ کہہ رہے ہیں کہ گیبت کرنا ایسا ہے جیسے کوئی شخص اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا رہا ہو اب آپ خود سوچیں کیا کوئی ہوش و عقل والا انسان ایسا کھلونا کام کر سکتا ہے بالکل نہیں میرے خیال میں تو بالکل بھی نہیں اور اللہ نے یہ مثال اس لیے دی تاکہ ہمیں گیبت کی نفرت برائی اور گندگی کا احساس ہو جائے یعنی گبت صرف زبان کی غلطی نہیں بلکہ روح کو گندہ کرنے والی بیماری بھی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غیبت کے بارے میں کچھ یوں فرمایا ہے غیبت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی کا وہ عیب بیان کرو جو اس میں موجود ہو اور اگر وہ عیب نہ ہو تو یہ بہتان ہے اس حدیث میں ہمیں تین باتیں سمجھ آتی ہیں نمبر ایک اگر آپ سچ بھی بول رہے ہیں اب بى گبت ہے جبکہ آج کے زمانے میں ہم سمجھتے ہیں کہ میں تو سچ بول رہا ہوں یہ غیبت نہیں ہے لیکن حدیث کے مطابق یہ پھر بھی غیبت ہے نمبر دو اگر وہ بات جھوٹ ہو تو یہ بہتان ہے بہتان یعنی ایسا الزام جس کی سزا دنیا اور آخرت دونوں میں سخت ہے نمبر تین غیبت صرف ایک صورت میں جائز ہے اور انصاف لینے کے لیے کسی بڑے کے سامنے بات کرنا ضروری ہو آج غیبت کیوں اتنی عام ہے چلیں سچ سچ دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں ہم غیبت کیوں کرتے ہیں ٹائم پاس کرنے کے لیے محفل میں بیٹھ کر بات ختم ہو جانے پر کسی سے جل کر یا کسی کی گلتی کا مزاق بنا کر دوسروں کو نیچہ دکھانے کے لیے یا دل کا غصہ نکالنے کے لیے یا صرف عادت بن چکی ہے آج لوگ کہتے ہیں ہم تو صرف بات ہی تو کر رہے ہیں لیکن یاد رکھیں باتوں سے ہی دل ٹوٹتے ہیں اور باتوں سے ہی کی کتابیں بھر جاتی ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول جس میں غیبت کی حقیقت بیان کی گئی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں غیبت کرنے والا اصل میں اپنے نیک مال دوسروں کو تحفے میں دے رہا ہوتا ہے اتنی بڑی بات ہے یعنی آپ نمازیں بھی پڑھتے ہیں روزے بھی رکھتے ہیں صدقے بھی دیتے ہیں اور پھر عقبت کر کے وہ نیکیاں دوسروں کو بانٹ دیتے ہیں سوچیں یہ کیسا نقصان ہے جس کا احساس ہمیں آخرت میں ہوگا اور ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں گے ایک دل کو چھو لینے والی کہانی بگلا ہوا کیا مطلب پروں سے بڑا ہوا ایک تکیا ایک گاؤں میں ایک شخص رہتا تھا اس کی ایک ہی بری عادت تھی جہاں بیٹھتا اپنے پڑوسن کی برائی کرتا کبھی اس کے گھر کے بارے میں کبھی اس کے اخلاق کے بارے میں کبھی اس کی اولاد کے بارے میں ایک دن اسے احساس ہوا کہ وہ غلط کر رہا ہے دل میں ایک ایک عجیب سا وہ جانے لگا وہ سیدھا ایک عالم کے پاس گیا اور کہا حضرت میں نے بہت جیبت کی ہے مجھے بتائیں میں کیسے توبہ کروں عالم مسکرائے اور بولے جاؤ ایک مرغی کا ٹکیا لے کر گاؤں کے دوسرے سرے تک چلو اور چلتے چلتے ایک ایک بار راستے میں ہوا میں اڑاتے جاؤ وہ شخص ہران ہوا مگر حکم مان لیا اور پورے راستے پر اڑاتا گیا ہوا پروں کو لے کر گئی کہیں درختوں پر کئی چھتوں پر کئی دور جنگل کی طرف جب واپس آیا تو عالم نے کہا اب جاؤ وہ سارے پروں کو جمع کر کے دوبارہ تکیے میں بھرو وہ پریشان ہو کر بولا یہ کیسے ہو سکتا ہے ہوا انہیں نہ جانے کہاں کہاں اڑا کر لے گئی عالم نے کہا بیٹا یہی غیبت ہے تمہاری زبان سے نکلا ہوا ایک لفظ نہیں پتا کہاں کہاں جاتا ہے کون سنتا ہے کون آگے پہنچاتا ہے اور پھر وہ لفظ کب بھی واپس نہیں آ سکتے. تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے جو لفظ زبان سے نکل جائے وہ پروں کی طرح بکھر جاتے ہیں انہیں واپس نہیں لایا جا سکتا اسی لیے غیبت ایسا گناہ ہے جو نہ صرف ہمیں گندا کرتا ہے بلکہ دوسروں کے دلوں میں زہر بھی پھلا دیتا ہے سے بچنے کے کچھ آسان طریقے بھی ہیں یہ وہ حصہ ہے جو آپ کی عملی زندگی بدل سکتا ہے نمبر ایک محفل بدل دو یعنی جہاں لوگ شروع کریں بات کا رخ موڑ دو بات کا ماحول بدل دو موضوع کوئی اور چھیڑ دو یا محفل ہی چینج کر دو نمبر دو تعریف کرنا سیکھو سیم مراد یہ ہے کہ ہر شخص میں کوئی نہ کوئی خوبی ضرور ہوتی ہے پورا دیکھنے کی بجائے اچھا دیکھنا سیکھ لو نمبر تین خود کو یاد دلانتے رہو ہر لفظ لکھا جا رہا ہے یعنی نامہ مال میں ہر لفظ لکھا جا رہا ہے اس سوچ سے انسان خود ہی رک جاتا ہے نمبر چار دل میں نرمی لاؤ یعنی لوگوں کی گلتیوں کو اللہ کے سپرد کر دو یا پتہ کل وہ توبہ کر لے اور ہم اپنی زبان سے گناہ لکھوا بیٹھے نمبر پانچ اگر گیبت ہو جائے تو فوراً اللہ سے معافی مانگ لو جس کی عبت کی ہو اس کے لیے دعا کرو سامنے ہو تو اس کی تاریخ کر کے بات کو دھو لو سب سے ضروری بات جو ہماری زندگی کے لیے ہے وہ ہے زبان پر کنٹرول رکھا جائے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں ہم سب انسان ہیں ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں لیکن اصل انسان وہ ہے جو اپنی زبان پر قابو رکھے اسی پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھے اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دی میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں سوچے جنت صرف زبان کو قابو رکھنے کے بدلے میں اتنی بڑی سعادت ہے آئیں آج عہد کریں ہم اپنی زبان سے کسی کی عزت کو نقصان نہیں پہنچائیں گے نہ کسی کی ضد میں نہ مزاق میں نہ غصے میں نہ جلن میں بلکہ اللہ کے خوف سے رک جائیں گے باز رہیں گے اگر آج کا یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تو اسے ضرور دوسروں تک پہنچائیں کیا پتا کسی کی زندگی بدل جائے اور آپ کو بھی اس کا عجر مل جائے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل نورے لائک کو سبسکرائب ضرور کریں بیل بیلائکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آئندہ بھی ایسے ہی ایمان فروز پیغامات آپ تک پہنچتے رہیں اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو غیبت کرنے سے بچائے اور بہتان لگانے سے محفوظ رکھے آمین یا رب العالمین پھر ملیں گے نئی ایمان فروز موضوع کے ساتھ تب تک فی امان اللہ